ماشاءاللہ اے ان سارے دھولے صاحب عصمت ارشن دستی صاحب ماشاءاللہ مبارک ہوے خیر مبارک تساں تشریف گنے او لنگ گئے سارا مان ودے سب کو اتنا خوشی تھے دے کہ ڈبل خوشی تھے دے کہ اتنا پند کر کے سارے میرا سارا تشریف گنے انشاءاللہ اے احسان اساں پورے کرے سو بس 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 اور فائنلی دوستو کھانا پہنچ چکا ہے ادھر سے زبیر بھائی بیٹھے ہیں ماشاءاللہ لو یو تھی گیا اور یہ ان کی ساری ٹیم بیٹھی ہے ادھر انشاءاللہ قبر بھی داد نصیب نہ ہوئے تیری جیندیا سنگا جی چھوڑا او نور نگائیں دا ختم ونجے جے مکھ سرکار تموڑا اور پہلی دعا تا اے کسے امر دیاں اللہ پاک نہ دے وی تھوڑا نہ تے زبیر بھائی میں کسن کیتے تیار ہاں جتھے فون سرکار نہ ہوڑا کمال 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 اللہ اکبر خورشید السلام علیکم کیا حال ہے پوری ٹیم السلام علیکم ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں سارے یوٹیوبر اور فیس بک پر چنگے السلام علیکم بھائی جان کیا حال چال ہے چکر ہے سب تو پول تے ادھا گھنٹہ گھنٹہ کتنا رہ گئے بھائی الحمدللہ کیا حال ہے جی ٹھیک ہے
ਮੈਂ ਕੁਝ ਲੜਕਿਆ ਤੋਂ ਦੇਂਦੇ ਵੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜੋ ਮਜ਼ਾਕ ਮਜ਼ਾਕ ਛੋੜ ਨਾ ਦੇ ਨਾ ਨਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਮੈਂ ਰਾਨ ਨੂੰ ਮਜ਼ਾਕ ਕਿਉਂ ਸਮਝ ਸਕਦਾ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਮਜ਼ਾਕ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਵੀ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ ਪਰ कि हम सिर्फ मेला लेके पहुंचे हुए यहां पहले से मेला लगा हुआ है और माशाल्लाह यहां पे जुबैर भाई की पूरी टीम और काफी सारे डिठे हैं पर इकट्ठे हैं जुबैर भाई कैसे हैं आप अल्हम्दुलिल्लाह ठीक आप तबीयत सेहत दूसरी शर्त लगानी है नहीं बैठने नहीं है मूड तो है अच्छा जुबैर भाई इसलिए شادی پہ جانے سے پہلے ہر پکوان سے رابطہ کرتا ہے بھاجی میرے ڈالے پچھائے اچھا وہ زبیر بھائی وہ آتے شاپر شاپر کا زمانہ پرانا ہو چکا ہے میں نے گاڑی میں برتن بڑا تھا برتن کٹا ہوا ہے برتن تو ایک دے دے یار چھوٹا سارے تو دو سن رکھ رہنا ٹھیک ہے جناب بہت شکر سلامت ٹھیک ہے بھیا سلامت رہو اسمت بجائی دا واسطہ ہی روٹی کھوا چا بلا دے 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 اور دوستو ولیمہ کھا کے ادھر نیندرا لکھا رہی ہیں یہ چیک کر رہے ہیں فائنلی دوستو آپ نے دیکھا ہے ماشاءاللہ بہت ہی اچھی شادی تھی عصمت ارشن دستی صاحب کی اور آپ کو بتایا تھا بڑے بڑے سٹار آئے ہوئے ہیں وہ بھی آپ کو ملوائے ہیں اور اس ولاگ کا کرتے ہیں ادھر ہی اینڈ انشاءاللہ اب ہم جا رہے ہیں گھر کی طرف لیا پہنچ گئے ہیں اور تھوڑی دیر بعد گھر بھی پہنچ جائیں گے اور زبیر زیڈ کے بھائی سے بھی ملے ہیں آپ کی ملاقات کروائی ہے اور بھی کافی سارے کریئٹر سے منیر کرل بھی تھا اور یہ ملک انصر تھل کا شہزادہ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے آمین بہت مشکور بھائی ان کے ٹھیک ہے جنہوں نے اپنے ساتھ سفر انجوائے کرنے کا موقع دیا جی جی کوئی مسئلہ نہیں بھائی ہمارے اللہ حافظ بائے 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 کر لیں تھینکس سر